ٹریفک والے ساری ریجز کا آپ خیال رکھیں کہ کوئی بھی گاڑی 20 منٹ تک لم سم نہ جائے، اس کا خاص خیال ہی رکھیں۔ پیدل والے ساتھی نہ نکل جائے اس تماغا سے جب تک کوئی بھی گاڑی نہ نکلے، چاہے وہ ٹو ویلر ہو یا فور ویلر۔ باہر Thank you.